बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज के सेशन की बात करें तो अच्छा सेशन था। चाहे इंडेक्स ऊपर नहीं गया लेकिन शॉर्ट सेल आप कर सकते थे, चीज़ों को ऊपर बेच के नीचे ली जा सकती थी। उसके लिए लास्ट वीडियो में आपको स्ट्रेटजी भी बता दी थी। जो होल्डिंग आपको बताई थी या आपने जो स्ट्रेटजी यूज़ करनी है वो बताई थी डे के चार्ट के ऊपर या लॉन्ग टर्म में। शॉर्ट टर्म में 5 मिनट के चार्ट के ऊपर, 15 मिनट के चार्ट के ऊपर, आधे घंटे के चार्ट के ऊपर अगर आप देखें तो आप वहाँ पे शॉर्ट सेल कर सकते हैं, चीज़ों को ऊपर बेचें, नीचे बाय बैक कर सकते हैं। 10-15 रुपए एक एक स्टॉक से बड़े जितने भी स्टॉक हैं पीपीएल ओजीडीसीएन में जो है वो निकाले जा सकते हैं पीएसओ में से। छोटे स्टॉक की बात करें तो छोटे स्टॉक को आप नीचे बाय करके ऊपर भी सेल कर सकते हैं। 20-25 रुपए, 30 पैसे, सॉरी 20-25-30 पैसे की आप मूव वहां पे भी पकड़ सकते हैं और शॉर्ट सेल में भी पकड़ सकते हैं। उसके बाद कुछ भाइयों ने कल बोला था कि इंडेक्स के पास एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जी 1,65,000 वाली, तो लें जी आज उसने 1,65,000 को भी ब्रेक कर दिया और लो आपको दिखाया 1,63,000 का। तो आज असल में जो इंडेक्स की ओपनिंग थी वो माइनस ओपनिंग थी, नेगेटिव ओपनिंग थी, लेकिन सिर्फ 5 पॉइंट के साथ। उसके बाद इंडेक्स ने आपको हाई लेवल दिखाया 1,69,237 पे, जिधर इंडेक्स ने 1,546 पॉइंट ऐड किए थे। और तब अपने प्रीमियम वाले ग्रुप में मैसेज किया था कि यहाँ पे खुश होने की जरूरत बहुत ज्यादा नहीं है। एक तो आज कैप भी खर्च जाए सारे स्टॉक, तब भी आपकी जो प्राइस है स्टॉक्स की वो नहीं आनी। उसके बाद नई बाइंग को लेके भी मैसेज आ रहे थे कि मेरे पास लाख पड़ा है, 2 लाख पड़े, बाइंग कर लें, कहाँ पे बाइंग करें। तो देखें तमाम चीजें जो है ओवर सोल्ड पे मूव कर रही हैं। इंडेक्स आपका किसी भी वक्त कहीं से भी रिवर्सल ले सकता है और इससे आगे थोड़ा सा और पैनिक में कोई बैड न्यूज पे नीचे भी जा सकता है। तो भाइयों को मशवरा दिया था कि अभी थोड़ा होल्ड करें, कोई रिवर्सल साइन कुछ होने दें, कुछ एक शॉर्ट ही होने दें, कुछ हमें रिवर्सल के कंफर्मेशन आने दें, उसके बाद फिर आप जाके नई एंट्री बना सकते हैं। स्ट्रिक्टली अगर आपने स्टॉप लॉस यूज करना है तो ट्रेड तो कहीं पे भी ली जा सकती है, या तो प्रॉफिट के साथ एग्जिट करें या फिर थोड़ा सा लॉस बुक करके अपना स्टॉप लॉस हिट करवाएं और निकल जाएं। वो ट्रेड तो कहीं पे भी ली जा सकती है। उसके बाद इंडेक्स का आज को लो लेवल देखें तो वो 3784 पॉइंट की कमी के साथ 1,63,907 पे रहा। उसके बाद इंडेक्स की क्लोजिंग अगर देखें तो वो तकरीबन 2350 पॉइंट की रिकवरी के साथ और 1432 पॉइंट की कमी के साथ 1,66,258 पे रही। वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम पिछले 2-3 सेशन से कदरे बेहतर हैं। पीछे 204 मिलियन के, 245 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड होते रहे और आज 345 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए KSE 100 इंडेक्स में। यहाँ पे देखें पैनिक सिचुएशन कोई नहीं है। तकरीबन तमाम ही स्टॉक आपके एक्सट्रीमली ओवरसोल्ड के ऊपर मूव कर रहे हैं। यहाँ पे पूछना बनता ही नहीं कि फलां स्टॉक की सपोर्ट कहाँ पे है, फलां स्टॉक की सपोर्ट कहाँ पे है। आप जहां पे भी बाय करें, किसी भी स्टॉक को नई एंट्री लेनी है तो वो सपोर्ट के ऊपर मौजूद है। इससे नीचे बेचारे की कौन सी सपोर्ट है, इससे नीचे तो बेचारों की अर्थियां उठनी है फिर। और उतनी देर तक मार्केट ऊपर नहीं जाएगी जब तक इंडिविजुअल से माल लिया नहीं जाएगा। इंडिविजुअल के लिए एक और बुरी खबर भी है कि सीजीटी जो भी कैपिटल गेन टैक्स आपका बनता था, सब भाइयों को उसकी ईमेल्स आ चुकी हैं। जिसने कैपिटल गेन देना है, जिसने 2,000, 4,000, 20,000, 27,000, वो तो उन्होंने देने ही देने हैं, वो तो उनको ईमेल्स आ चुकी हैं। आगे पोर्टफोलियो में देखें तो उनके तमाम जो स्टॉक हैं वो रेड में शो रहे हैं, उनको वो बेच नहीं सकते। लॉस में बेचें तो अलग बात है, प्रॉफिट में तो कोई चीज शो नहीं हो रही। कैश भाइयों ने वैसे खत्म कर दिया है चीजों को बाय कर करके। तो यहाँ पे एक नई चीज ये है कि अगर वो अपना सीजीटी नहीं देते तो ब्रोकर उनके जो होल्डिंग पड़ी हैं वो भी बेच सकते हैं अपना सीजीटी पूरा करने के लिए। और अगर भाई ये चाहते हैं कि ब्रोकर कोई चीज ना बेचे, हम खुद इसको पूरा करें, या तो नहीं वो ऐड करेंगे अमाउंट खुद से, या फिर जो उनके पोर्टफोलियो है यहाँ से सेल करके वो अपना सीजीटी जो है वो अदा कर सकते हैं। तो इस जगह पे अगर इतने जितने भी अकाउंट हैं, मिलियंस ऑफ अकाउंट हैं, अगर वो सीजीटी पूरा करने के लिए थोड़ा सा सेल करेंगे तो उसका प्रेशर भी सेलिंग प्रेशर देखने को थोड़ा सा मिल सकता है। उसके बाद आज के टॉप एक्टिव स्टॉक देखें तो के इलेक्ट्रिक में सबसे ज्यादा वॉल्यूम जनरेट हुए। उसके बाद बैंक ऑफ पंजाब, WTL, हास्कोल, FNEL, NCPL, PI, BTL, नेशनल बैंक, सनर्जी, MLCF। नेशनल बैंक को देख के याद आया कि आज नेशनल बैंक की बोर्ड मीटिंग थी। लास्ट में उन्होंने लगा दिया कि बोर्ड मीटिंग इन प्रोग्रेस, और उसके अलावा बहुत सी ऐसी बोर्ड मीटिंग है जो इन प्रोग्रेस उन्होंने लगाई है और सुबह प्री ओपन में उम्मीद है कि वो आ जाएंगी इंडेक्स की वाट लगाने के लिए। इसमें देखें तो डॉल की जो है बोर्ड मीटिंग इन प्रोग्रेस है, उसके बाद नेशनल बैंक की बोर्ड मीटिंग इन प्रोग्रेस, सनर्जी की, ASTL की, और उसके बाद एक आध और भी होंगे। तो इनकी अगर जो बोर्ड मीटिंग्स है ये इनकी अनाउंसमेंट कल सुबह आ जाएगी प्री ओपन से पहले। तो जैसे फिर इनके रिजल्ट आएंगे, अगर कोई अच्छा रिजल्ट आता है, कोई अच्छी EPS वो दिखाते हैं आपको और अच्छा डिविडेंड देते हैं, फिर तो वो इंडेक्स को थोड़ी सपोर्ट कर लेंगे।
ادروائز اگر بیڈ رزلٹ ہوں گے تو صبح ہی ڈبکی مارنے کے لیے آپ کا انڈیکس تیار ہوگا۔ سیکٹر وائز پوزیشن دیکھیں آج کے سیشن کی، تو سیمنٹ سیکٹر نے 50 پوائنٹ ایڈ کیے، ریفائنری پازیٹیو رہا، کیبل پازیٹیو ہے۔ اس کے بعد نیگیٹو سائڈ پہ دیکھیں تو کمرشل بینکس نے سب سے زیادہ پوائنٹ لوز کیے، 603 پوائنٹ۔ اس کے بعد نیگیٹو سائڈ پہ فرٹیلائزر رہا، پاور جنریشن، آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیاں، انویسٹمنٹ بینکس، ٹیکنالوجی، آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیاں۔ ٹاپ پوائنٹ کنٹریبیوٹر کمپنیاں دیکھیں تو لک نے سب سے زیادہ پوائنٹ ایڈ کیے، پازیٹیو سائڈ پہ رہا، 212 پوائنٹ ایڈ کیے۔ اس کے بعد پول رہا، ایم سی بی، ایفٹ، اے ٹی آر ایل، اے کے بی ایل، پی اے ای ایل، او جی ڈی سی۔ تو جن جن کے ریزلٹ اچھے ہیں وہ اوپر والی سائڈ پہ او جی ڈی سی دیکھ لیں، اے ٹی آر ایل دیکھ لیں، اس کے بعد پول دیکھ لیں۔ نیگیٹو سائڈ پہ دیکھیں تو یو بی ایل نے سب سے زیادہ پوائنٹ لوز کیے، اس کے بعد ایچ بی ایل، ایف ایف سی، ماری، ہپکو، ایم ای بی ایل، ایم ایل سی ایف، اینگرو سسٹم، پی ایس او، جاودان، پی آئی او سی۔ اس کے بعد آج کے سیشن کا فی پی لی پی دیکھیں تو فی پی لی پی دیکھ کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ مزے مایا ہون گے۔ انڈیویجولز نے 6.68 ملین کا سیل کیا، ایسا ہی وہ 8-10 ملین کی سیلنگ کریں گے تو کوئی بات بنے گی۔ آج کے سیشن میں بینکس نے بائنگ کیا تقریباً 6.25 ملین کی، بروکر کی بائنگ ہے 0.23 ملین کی، کمپنیز نے بائی کیا 6.5 ملین کا۔ فارن کارپوریٹس 4 ملین کا بیچ کے نکل گئے، فارن انڈیویجول نے بائی کیا 0.05 ملین کا تھوڑا سا۔ انڈیویجولز کی سیلنگ ہے تقریباً 7.25 ملین کی، 7.5 6.5 ملین کہہ لیں، 7.25 کہہ لیں۔ اس کے بعد انشورنس کمپنیوں کی بائنگ ہے 2.64 ملین کی، میوچل فنڈ نے آج 7.5 ملین کا سیل کیا۔ ایم بی ایف سی کی بائنگ ہے 0.03 ملین کی، ادر آرگنائزیشن نے سیل کیا 0.25 کا، اور اوورسیز پاکستانی نے بائی کیا 2.11 ملین کا۔ میوچل فنڈ کو دیکھیں تو میوچل فنڈ نے سب سے زیادہ جو اس کا فیوریٹ ہے آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیاں، اس کو سیل کیا تقریباً 3.5 ملین کا۔ اس کے بعد 1.32 کا اس نے سیل کیا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز میں، یعنی کہ 5 ملین کا تو اس نے سیل کر دیا آئل اینڈ گیس سیکٹر میں۔ اس کے بعد ایسا کوئی بہت بڑی اس کی سیلنگ نہیں ہے۔ کمرشل بینکس میں اس نے سیل کیا 1.5 ملین کا۔ تو تقریباً 3 سیکٹر اس نے کیپچر کیے ہیں، جس میں کمرشل بینکس ہیں اور آئل اینڈ گیس ہے، اس کو اس نے سیل کیا۔ بائی کیا ہے اس نے فوڈ کو، تھوڑا سا پاور جنریشن کو اور ٹیکسٹائل کو، اور تھوڑا سا سیل کیا اس نے 0.5 ملین کا ٹیکنالوجی سیکٹر کو، فرٹیلائزر کو 0.19 کا، 0.5 ملین کا ڈیٹ مارکیٹ میں، اور 0.27 کا سیمنٹ سیکٹر میں، 0.28 کا آل ادر سیکٹر میں۔ انڈیویجول کو دیکھیں تو انڈیویجولز کی سب سے زیادہ جو سیلنگ ہے وہ کمرشل بینکس میں ہے، تقریباً 4.25 ملین کا اس نے سیل کیا۔ اس کے بعد 1 ملین کا پاور جنریشن کو سیل کیا، 1.35 کا آل ادر سیکٹر میں سیل کیا۔ سیمنٹ سیکٹر کو اس نے بائی کیا ہے 1.21 کا۔ کمپنیز کو دیکھیں تو کمپنیز نے اکراس دا بورڈ تقریباً تمام ہی سیکٹر میں بائنگ کی ہے، سوائے ڈیٹ مارکیٹ کے، فوڈ کے اور پاور جنریشن کے۔ اس کو تھوڑا سا اس نے سیل کیا۔ بائی کیا ہے اس نے آل ادر سیکٹر کو، سیمنٹ سیکٹر کو، 3 ملین کا کمرشل بینکس کو، اس کے بعد فرٹیلائزر کو، 1 ملین کا آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز کو، 0.84 کا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز کو، اور تھوڑا ٹیکنالوجی اینڈ ٹیکسٹائل کو۔ بینکس کو دیکھیں تو بینکس نے اکراس دا بورڈ تمام ہی سیکٹر میں بائنگ کی ہے، جس میں سب سے زیادہ اس کی بائنگ ہے کمرشل بینکس میں، دوسرے نمبر پہ آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز میں۔ اس کے بعد کے ایس سی 100 انڈیکس پہ آ جائیں تو ٹیکنیکل، صرف ٹیکنیکلز جو ہیں، پیور ٹیکنیکلز والے جو بھائی ہیں، اب ان کو پتا ہو کہ کیا سچویشن ہے، ان کے پیور ٹیکنیکل کیسے کام کر رہے ہیں۔ یہاں پہ تو ایک نیوز آتی ہے یہاں سے افغانستان میں کچھ ہونے کی، انسیڈنٹ ہونے کی، تو اس کا بھی امپیکٹ اس پہ دیکھنے کو ملتا ہے، اس کے بعد بھی ٹیکنیکل کام نہیں کرتے۔ اس کے بعد دیکھیں تو اچھی بری خبر جو ہے امریکہ کی اور ایران کی، جیسے کہ امریکہ کا جو بحری بیڑا ہے اس کے جو فلش ہیں بند ہو گئے ہیں، باتھ روم ان کے کام نہیں کر رہے، تو عوام ان کی لائنوں میں لگی ہے، 45 منٹ سنا ہے وہ صرف ہلکا ہونے کے لیے ان کو ویٹ کرنا پڑتا ہے۔ تو ایسی خبریں آئیں گی تو ٹیکنیکل آپ کے کہاں پہ موو کریں گے یا کام کریں گے، سوری۔ تو انڈیکس کی اگر بات کریں تو میں تو کہہ رہا تھا کہ ایک دفعہ لگے ہاتھ 1,55,000 نو ہاتھ لا ہی لوے، 200 موونگ ایوریج کو ٹچ کر ہی لے، لیکن ڈاکٹر صاحب غصے میں تھے، وہ کہہ رہے تھے نہیں کام بہت خراب ہو گیا ہے پہلے ہی، تو چلیں ڈاکٹر صاحب کی مان لیتے ہیں۔ آر ایس آئی دیکھیں اوور سولڈ پہ ہے، میگڈی کو دیکھیں اس کی حالت خراب ہے۔ تو رجسٹرڈ اینڈ سپورٹ لیول کی بات کریں تو سپورٹ انڈیکس کے پاس نیچے موجود ہے جی 1,64,000 کی، اس کے بعد 1,60,000 اور 1,58,000، اور اگر 1,58,000 کو کرتی ہے جا کے تو میری خواہش ہوگی تو 1,55 ہی کر ہی لے، 1,56 چلیں 200 موونگ ایوریج کو بھی ایسے ٹچ کر لے گی، دل پشوری اس کا بھی ہو جائے گا۔ اس کے بعد آگے ریزسٹنس کی بات کریں تو 1,70,000، 1,74,500 اور 1,79,000، یہ آپ کے پاس ریزسٹنس کے لیول موجود ہیں۔ اس کے بعد جی آئی ایم ایف کا جو ریویو مشن ہے وہ کل سے سٹارٹ ہو رہا ہے پاکستان میں، اس میں سے جو اچھی خبریں آتی جائیں گی وہ انڈیکس کے لیے بہتر ہوں گی، اور نیگیٹو تو ویسے بھی کوئی امید نہیں ہے، کوئی ایک آدھ چیز وہ نکالیں گے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، اس کو آپ کے
وزیر خزانہ صاحب کہہ دیں گے کہ ہم اس کو ٹھیک کر دیں گے، بس بات وہیں ہو جانی ہے، یہاں سے انشاءاللہ آئی ایم ایف کی طرف سے پازیٹیو خبریں ہی ملنی ہیں۔ اس کے بعد گھبرائے نہیں، جو ہولڈنگ پڑی ہے اس کے لیے آپ کو میں نے بتا دیا اسٹریٹجی آپ کیا یوز کر سکتے ہیں، شارٹ سیل کر سکتے ہیں، اور باقی بھی چیزیں جو ہیں وہ کل بھی بتا دی تھیں، آج بھی سٹارٹ میں کچھ ان کا ذکر کر دیا ہے۔ باقی جب انہوں نے انڈیکس کے اوپر لے کے جانا ہوگا تو پازیٹیو خبریں انشاءاللہ آنی سٹارٹ ہو جائیں گی۔ اور انڈیکس کا نیگیٹو کلوز ہونا ان بھائیوں نے دیکھ لیا ہوگا جن کو منع کیا تھا کہ ابھی آپ انٹریاں نہ لیں، بہت اگریسو ہو کے نہ بائنگ کریں، ہاں ماڑی موٹی 10% انٹری لینی ہے نہیں تو لے لیں، باقی نیچے جائے گا تو باقی 90% ہے آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ باقی اکارڈنگ ٹو سچویشن اور کوسچن آنسر کے لیے آپ ہمارا پریمیم گروپ جوائن کر سکتے ہیں۔ پریمیم گروپ کو جوائن کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ فری گروپ کو جوائن کرنے کے لیے لنک نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ اللہ ہم سب کا اور اس ملک کا حامی و ناصر ہو، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔